نبيك صلوات اللهم صل. هاي حسين يا قتيل الأبرار هاي حسين पत्थर हटा के लाश से पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा क्या تم میرے حسین ہو پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا کیا تم میرے حسین ہو اے کیسے پرے ہیں جسم کے اے کیسے پرے ہیں جسم کے ٹکڑے جدا جدا کیا تم میرے حسین ہو پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا کیا تم میرے حسین ہو ہائے ہائے میرے غریب کا کیا حال کر دیا بھائی بہن بھائی کو کبھی بھی اس طرح نہ دیکھا جس ظالم نے کچھ بھی نہ ملا اس وقت اٹھا اٹھا کے امام حسین کو پتھر مارا اس بہن نے 70 قدم دور سے یہی دیکھے اور یہی سوچے کہ میرا بھائی یہی حسین ہے ارے ہائے ہائے میرے حسین کا کیا حال کر دیا ارے گھوڑوں کے ٹاپوں سے ارے گھوڑوں کے لاش دست میں پامال کر دیا اے پہچانو کس طرح سے بدل سے ہے سر جدا کیا تم میرے حسین ہو اے پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا کیا تم میرے حسین ہو ارے پہچانا لوں گی میں تمہیں ارے بھائی پہچان نہ لوں گی میں تمہیں آواز مجھ کو دو ارے دم توڑتے جو دیکھا ہے کریئر جوان کو ارے آنکھوں میں اب بغل کی ارے آنکھوں میں اب بہن کی اجالا نہ رہی رہا کیا تم میرے حسین ہو پتھر ہٹا کے لاش سے زینب نے دی صدا کیا تم میرے حسین ہو ارے پہچانا نہ تمہارے لیے بھی کٹھن ہوا
अरे देखा है पहली बार जो, देखा है पहली बार जो ज़ैनब को बेरिदा आती है शर्म चल दे बता दो मुझे जरा क्या तुम मेरे हुसैन हो पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा क्या तुम मेरे हुसैन हो हाय अरे क्या ले गए हो लूट के सब कुछ ये अश्किया तन पर बचा है माँ खड़े कुर्ता सिला हुआ है निकले थे जब खयाम से अरे निकले थे जब खयाम से ये हाल तो न था क्या तुम मेरे हुसैन हो पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा क्या तुम मेरे हुसैन हो आहिस्ता से जवाब तो है साथ उसकी माँ आहिस्ता से जवाब तो है साथ उसकी माँ क्या अब तुम्हारे पास है मासूम बेजबान है नन्ना सा लाश किस करे है नन्ना सा लाश किस करे सीने पे है रखा क्या तुम मेरे हुसैन हो पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा क्या तुम मेरे हुसैन हो अरे वो भी तुम्हारे तरह से जख्मी होना कहीं अरे वो भी तुम्हारे तरह से जख्मी होना कहीं अरे दिल को मेरे ये लगता है मौजूद ये यही आती है माँ के रोने की भैया आती है रोने माँ कहे नजदीक से सदा क्या तुम मेरे हुसैन हो अरे ज़ैनब पुकार मीर तक लुम्बा सदमलान क्या मरते वक्त भी मेरे पर्दे का था ख्याल ऐ मुट्ठियों में किस लिए ये खाके करबला क्या तुम मेरे हुसैन हो पत्थर हटा के लाश से ज़ैनब ने दी सदा क्या तुम मेरे हुसैन हो محمد وآل محمد
صلوات پر محمد وال محمد سن کے ماں کی صدا دل تڑپنے لگا رو کے شبیر نے فاطمہ سے کہا کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں ہائے کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں انگلی پکڑ کے چلایا سینے سے تم نے لگایا ان تین سالوں میں اماں تم نے بہت کچھ سکھایا ماں سے بچھڑ کے جیتے ہیں کیسے کیا یہ سکھاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں ہائے کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں دروازہ جب سے گرا ہے پہلو شکستہ ہوا ہے ٹوٹی ہوئی پسلیاں ہے شبیر سب جانتا ہے تکلیف میں ہوں بچوں کو اپنے کب یہ بتاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں ہائے کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں اس فکر میں جاگ جانا پیاسا نہ ہو میرا بیٹا احساس ہے مجھ کو اماں کیا پیار ہوتا ہے ماں کا راتوں کو اٹھ کر بیٹے کو اپنے پانی پلاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں ہائے کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں قصہ مجھے ایک ماں کا بیٹا حسن نے سنایا بیٹا وہی سامنے تھا جب ماں نے کھایا تماچا اب اپنے گھر میں بیٹوں سے اپنے چہرہ چھپاتی ہے ماں کیوں چھوڑ جاتی ہے ماں
क्यों छोड़ जाती है माँ, हाय क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। जब से लगा ताजियाना मुश्किल था मुझको सुलाना, जब हाथ देखा तुम्हारा तब जाके मैंने ये जाना, हो हाथ जख्मी फिर भी थपक कर लोरी सुनाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, हाय क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। एक रोज ऐसा भी आया था फातिमा का जनाजा, रुख से कफन जब हटाया शबीर ने माँ से पूछा, जेरे कफन भी आवाज देकर आंसू बहाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ, हाय क्यों छोड़ जाती है माँ, क्यों छोड़ जाती है माँ। सलात पढ़ो उस बात में। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله يشهد عليهم ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد السلام عليك يا أبا عبد الله الحسين وعلى أرواح التي حلت بفنائك عليكم مني جميعا سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولجعل الله الآخر يحب مني بزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عزادار سيد مجلوم جناب زہرا سلام اللہ علیہ نے امام حسین کو جس وعدہ کے لیے جس قربانی کے لیے پروان چڑھایا تھا اور جس حسین کو بی بی نے چکی پر پیس پیس کے پالا تھا، ہمیں روایت میں ملتا ہے
کہ امام حسین کا سر کا اگر ایک بال بھی ٹوٹ جاتا تھا تو جناب زہرا اتنا رویا کرتی تھی. قابل ذکر نہیں ہے کہ جناب زہرا امام حسین سے کتنا محبت کیا کرتی تھی. زہرا جو امیر المومنین کو وصیت کر کے جا رہی ہے اے ابا الحسن میرے حسین کا خیال رکھنا, میرے حسین کو بہت پیاسا, بہت زیادہ پیاس لگتا ہے. ایک روز امیر المومنین زہرا کے قبر میں قرآن مجید کا تلاوت کر رہے اتنے میں زہرا کے قبر سے آواز آئی اے ابا الحسن جل گھر جائیے, میرا حسین پیاسا ہے, میرا حسین پانی تلاش کر رہا ہے, آپ جل گھر جائیے. امیر المومنین ہاں عزادار, یہ تو جناب زہرا نے امیر المومنین سے وصیت کیا تھا کہ حسین کا پیاس. ایک روز مسجد میں امام حسین خطبہ دیا کر رہے تھے اور زبان سے نکلا تھا پیاس. بچپن کے حالات, مولا عباس دوڑتے ہوئے گھر پہ آئے, سر میں کوزہ رکھا اور مسجد کی طرف دوڑنا شروع کیا. تمام بدن پانی سے گر کر بھیگ گیا. راستے میں مولا امیر المومنین نے روکنے کا کوشش کیا, کہا بابا آج مجھے نہ روکے, میرا آقا حسین نے پانی طلب کیا. ہاں حسین کربلا میں جب مولا عباس امام حسین کے پاس پانی لے کر گئے, امام حسین کا دل میں خیال آیا بھیا یہ تو مدینہ تھا, پانی میں نے طلب کیا آپ نے لا دیا, لیکن کربلا میں بی بی پانی پانی کہے گی اور آپ پانی کے لیے جائیں گے واپس نہیں آئیں گے. ہر تماچے بی بی بھی آپ کو یاد کرے گی. آزادار حسین امام حسین علیہ السلام صبح عاشور سے لاشوں کے اوپر لاش اٹھاتے ہوئے یہاں تک روایت میں ملتا ہے کہ جب امام حسین نے خون ناحق علی اصغر کو اپنے چہرے میں مل لیا ہے, اتنے میں ایک شخص کو آتے ہوئے دیکھا, امام حسین نے سلام کیا ہے. آنے والے کہتا ہے کہ یہاں حسین کون ہے؟ امام مظلوم نے کہا میں ہی حسین ہوں. کہتا ہے نہیں آپ حسین نہیں ہو سکتے. امام نے فرمایا کیوں نہیں؟ کہا میں قاصد مدینہ ہوں, قاصد بیمار کربلا ہوں. بی بی نے جو نشانی مجھے عطا کیا تھا وہ تو نشانی مل رہا نہیں ہے. بی بی نے فرمایا تھا اے قاصد میرے بابا کے ایک طرف میرے چچا عباس علم لے کر کھڑا ہوں گے, بائیں جانب میرا بھیا علی اکبر اور محمد ہوں گے, قاسم ہوں گے. اے قاسد اگر گھٹنی چل گئے میرا شیش ماہا بھائی علی اصغر اگر چلے آئے تو اسے گودی میں اٹھا لینا اور میرے جانب سے اسے بوسا دینا. امام حسین نے فرمایا قد قتلا, سب کو قتل کر دیا گیا. امام حسین کو خط دیا, جناب بیمار مدینہ کا خط امام کھولتے ہیں, پڑھتے ہیں, ہر ایک لاشوں میں جا کر کہتے ہیں بھیا عباس آپ کے بھتیجے نے آپ کو سلام کہا ہے. پھر بیٹا علی اکبر کے پاس آتے ہیں, اے بیٹا علی اکبر آپ کے بہن نے آپ کو سلام کہا اور یہ انتظار میں کھڑی ہوئی ہے. ہاں امام حسین علیہ السلام اب رخصت آخر کے لیے آتے ہیں, رخصت آخر کے لیے آتے ہیں. امام حسین اپنے اہل حرم سے رخصت اور ودا ہونا چاہتے ہیں. راوی لکھتا ہے بارہا خیمے کے پردہ اٹھتا تھا اور گر جاتا تھا. امام سے جب سوال کیا گیا تھا وجہ کیا ہے,
تو امام نے فرمایا تھا جب بھی حسین باہر نکلنا چاہتے تھے بی بی دامن پکڑ لیتی تھی، کبھی سکینہ آگے بڑھتی تھی، کبھی ثانیہ زہرا، اسی طرح ہر بی بی امام کے دامن کو پکڑ کر کہتی تھی کہ آخری دیدار کرا جائے۔ اس کے بعد امام حسین علیہ السلام میدان کی طرف آنے لگے تو بی بی ثانیہ زہرا نے فرمایا، اے بھیا حسین، آپ کو ان ظالموں نے مجبور سمجھا ہے، لیکن بھیا اما کا دودھ کا اثر ان ظالم کو ضرور دکھانا۔ اب جو امام حسین نے حملہ شروع کیا، ظالموں نے جا کر کوفے کے دروازے سے باری خانہ شروع کیا۔ الحفیظ کے آواز بلند تھا، اتنے میں ایک آواز بلند ہوا، یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک الراضیۃ المرضیہ، اے نفس مطمئنہ اپنے رب کی طرف پلٹا۔ ابھی حسین نے تلوار کو نیام میں رکھا تھا، حسین کے اوپر چاروں جانب سے حملہ ہوا، کوئی نیزہ مارتا تھا، کوئی تیر لگاتا تھا، کوئی پتھر اٹھا کر مارتا تھا۔ ہاں عزادار حسینی، آپ عزاداری اوائل محرم سے کر رہے ہیں، بی بی کا دعا آپ ہے، بی بی کا دعا کا لحاظ رکھنا ہے، ہمیں امام حسین کی عزاداری ہر دم میں کرنا ہے، اپنے مولا کو پرسا دینا ہے۔ بی بی نے یہ کہا تھا، ہمارے لیے دعا کیا تھا۔ اب امام حسین گھوڑے میں سنبھل نہیں پا رہے ہیں، امام حسین علیہ السلام سرزمین کربلا میں آتے ہیں، بلکہ وقت کے امام تو فرماتا ہے، میرا وہ غریب امام جو تیروں میں مولک تھا، نہ زمین میں تھا نہ ذہن میں تھا، بلکہ امام کو اتنا تیر اور تلوار لگایا گیا، سارے 1900 زخم حسین کے بدن میں تھے۔ اب کتنا پیر پیوستہ تھا، اس کے باوجود بھی امام حسین علیہ السلام جب زمین کربلا میں آئے، ثانیہ زہرا جو 70 قدم دور میں کھڑی ہوئی تھی، اب بھیا کو نظر نہیں آ رہا ہے، بوتراب کی بیٹی نے تراب کو حکم دیا ہے، اے تراب بلند ہو جا، میرا با جایا کہاں پر ہے۔ اب جو بی بی نے دیکھا، خدا کسی کو بھی یہ منظر نہ دکھائے، وجال سدر شبر علی صدر الحسین، حسین کے سینے میں شبر سوار ہے، حسین کو ذبح کرنا چاہ رہا ہے۔ آزادار حسین، بی بی نے عمر سعد کو آواز دیا، یہاں امام حسین نے بی بی کو اشارہ کیا، ابھی بی بی خیمے میں نہ گئی تھی، آواز بلند ہوا، اللہ قتل الحسین بکرملا، الحسین بکرملا۔ اب جو بی بی نے امام سجاد کو بیدار کیا، سید ساجدین کہتے ہیں، پھوپھی اما ذرا خیمے کے پردہ ہٹانا۔ اب جو خیمے کے پردہ ہٹایا گیا، امام سید ساجدین فرماتے ہیں، السلام علیکا یا عبد اللہ، السلام علیکا یا ابن رسول اللہ، پھوپھی اما میرے بابا کا سر ظالموں نے کاٹ کر نیزے میں بلند کر دیا ہے،
اممم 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 الظالمين اللهم عجل لوليك الفرج مقام حسين الوداع
بك سكينة كذا جو علم ہو گیا آل نبی کا رضا عاش سلیتی ہوئی کرتی تھی بان ہوگا آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع تو سکینہ چلو میں رہائی ملا آتے ہیں زندان سے پہلے سوہے کربلا آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع تلے شرطے پر کے نظر شاپری انتے علی پوچھتے سے باقے سے رنگے گری کرتی ہوئی بین یہ کتنیوں کے بل چلی آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع آنے امام تمہیں آنا سکی پر مہن آئی بہت سلمی سار یہ تمہاری بہن آلی سکینہ کو بھی دے نہ سکی ہے کفان آئے غریب الوطن آئے اسیر مہن آئے غریب الوطن آئے اسیر مہن الوداع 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 اے حسین الوداع آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع تینا دوشے تھے تمہارے توبہ کرا ہوئے جے آفون چھڑا لاش تمہار پھول پھیلے لکھے چھے آتھا کہتے باروں بار اپو من ہے کھوڑے چھے آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع تمہار میں شوکینار چار بچھوڑ بھائیش چھلو کربلا تے تار اوپر ہتا چارے چھوڑ چھلو کل ہوتے تار ابھی رام رکت جھوڑے پھر چھلو آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع سن کے علی سے امام بنتے علی کا کلام آئی عتی دیش پر آنا سہے جشن غم ناصر دین خدا یا میں دے علی مقام آئے غریب الوطن آئے اسیر محن آئے غریب الوطن آئے اسیر محن الوداع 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 اے حسین الوداع اے حسین الوداع جب کوئی بھی سنائے گا کربل کی کہانی جب کوئی بھی سنائے گا کربل کی کہانی جب کوئی بھی سنائے گا دل والوں کی آنکھوں سے ایک دریا بہائے گا زہرا زہرا گل سال بہتر کا زہرا زہرا گل سال بہتر کا وہ قافلہ سے بیٹھا کس شاہ
آنی سنکلا تھا وہ قافلہ سرور کا جس شان سے نکلا تھا ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا نہیں اکبر فرزند نبی تیرے پامال ہوئے قاسم جب گھور کتابوں سے کس طرح چچا تیرے میاں تو اٹھائے گا زہرا زہرا پر سال بہتر کا زہرا سالو زہرا زہرا
سب ساتھیوں کی لاشیں سرور نے اٹھائی ہیں سب ساتھیوں کی لاشیں شبیر تیرا ٹوٹی ہے کمر شہ کی گھبرانا نہیں اکبر فرزند نبی تیری بھیا تو اٹھائے گا اکبر کا بھی پرسا لو السلام عليك يا أبا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك وعلى جدك وأبيك السلام عليك وعلى أمك وأخيك السلام عليك يا فاطمة الزهراء سيدة النساء العالمين السلام عليك يا خديجة الكبرى أم المؤمنين السلام عليك يا مولى أبو الفضل عباس يا ابن أمير المؤمنين السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا نيس النفوس أيها المدفون بأرض كوس أيها المتجم مكتبا واني ابن موسى الرضا الرازي بالقضي والقضاء جميعا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا مولانا يا صاحب عصر والزمان علمان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا إمام الإنسان السلام عليك يا إمام زمانا عز وجل الله تعالى فرجا وصال الله تعالى مخرجا وظهورك جميعا ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى محمد الرحمن الرحيم اللهم كل وليك صادي وفي كل ساعة وليا حافظا وقائدا دليلا وعينا حتى الرائمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وجل وجل نعره تكبير الله اكبر نعره تكبير الله اكبر نعره رسالات رسول الله نعره رسالات رسول الله نعره حيدري يا علي نعره حيدري حسينيات زندہ باد حسينيات زندہ باد يزيديات زندہ باد يزيديات زندہ باد اہل بیت کے دشمنوں پر لعنت بے شمار